لا سيما بقية الله في الأرضين. أما بعد، فقد قال الله سبحانه وتبارك وتعالى وهو أصدق القائلين وقوله الحق. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض، ولا يعوده حفظهما، وهو العلي العظيم. صلوات مجلس ہمارے نو مجالس کے سلسلے کی چوتھی مجلس ہے. سلسلے کا عنوان معرفت خدا، اور جو آیت میں نے انتخاب کی وہ آیت الکرسی کے جس کی تلاوت کا شرف میں نے ابھی حاصل کیا. معرفت کے بارے میں گفتگو شروع ہوئی پہلی مجلس میں، وہ بنیادوں پر گفتگو کی کہ جس بنیاد پر اللہ تعالی ہم سے اس کی معرفت کا تقاضا کر رہا ہے. آیت جو استعمال کی گئی، اقیم وجھکا للدین حنیفہ فطرت اللہ اللتی فطر الناس علیہا، اللہ نے جو فطرت توحید پر ہم کو خلق کیا، جو فطرت اللہ کہہ کر وہ قرآن میں ذکر کر رہا ہے، وہ فطرت ہماری اللہ کی معرفت کے لیے بنی ہے، اور اس فطرت کو آگے بڑھانے، سہارا دینے کے لیے ہم نے کہا کہ عقل عطا کی اور اس آیت کی تلاوت کی کہ جہاں اللہ کہہ رہا ہے وَيَتْعَلُوا الرِّسَالَ الَّذِينَ لَا يَعْقِلُونَ، اور ہم شرک کی نجاست ان پر ڈال دیتے ہیں کہ جو عقل سے کام نہیں لیتے، تو یہ دو باطنی حجتیں بن جاتی ہیں، فطرت پر بننا اور اس کو طاقتور بنانے کے لیے، آگے بڑھانے کے لیے انسان کو عقل کا عطا کیا جانا، تو فطرت کی بیس پر عقل کام کرتی ہے اور آگے بڑھتی جاتی ہے. تو یہ باطنی حجتیں ہوئیں. اس کے علاوہ اللہ تعالی نے ہم کو عطا کیا ظاہری طور پر انبیاء، رسل، ائمہ، علماء اور رسولوں کو اس نے کتاب بھی عطا کی. تو رسولوں کو کتاب بھی عطا کی، تو یہ کتاب اور رسولوں کی تعلیمات مل کر جس پر انبیاء اور ائمہ اپنی زندگیوں کو گزار کر ہمارے لیے مشعل راہ بنے، تو یہ ہو گئی ظاہری حجت. تو باطنی حجت معرفت خدا کی طرف لے جا رہی ہے، اور ظاہری حجتیں بھی اللہ کی معرفت کی طرف لے جا رہے ہیں. میں نے تذکرہ کیا تھا کہ معرفت خدا ہماری زندگیوں سے زیادہ مہم ہے، وہ اس لیے کہ اگر وہ معرفت حاصل ہو جائے تو دنیا اور آخرت کی سعادت نصیب ہو جائے گی، اور اگر وہ معرفت حاصل نہ ہو دنیا کی سعادت بھی ناممکن ہے، آخرت کی سعادت بھی ناممکن ہے. موقع سے فائدہ اٹھاتے ہوئے ہم زندگی گزاریں گے کہ جس کی بنیادیں کھوکھلی ہوں گی، اور وہ چیز جس کی بنیادیں کھوکھلی ہو وہ زیادہ دور تک نہیں جا سکتی، زیادہ بلند نہیں ہو سکتی. صلوات بھیجے پر محمد وآل محمد. پہلی مجلس کا خلاصہ. دوسری مجلس میں ہم نے آیت الکرسی کی ابتدائی حصے کو عنوان بناتے ہوئے یہ بات کو آگے بڑھایا کہ اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم، اللہ اپنے آپ کو اس کے ساتھ کے مشرکین کے بارے میں جو اللہ کے تعلق سے رائے تھی
کہ اللہ تو ہے خالق لیکن اس کے لیے اس سے قریب ہونے کے لیے ہم کو ایسے اولیاء لینے چاہیے کہ جو ہمیں اللہ کی طرف لے جائیں، اور بت پرستی کی جو سب سے بلند اور اعلیٰ دلیل جس کو قرآن کوٹ کر رہا ہے وہ یہ تھی کہ ما نعبدہم الا یقربنا الی اللہ زلفا، ہم ان کی بتوں کی عبادت نہیں کر رہے ہیں مگر یہ کہ ہمیں اللہ سے نزدیک کر دیں، خالق سے نزدیک کر دیں۔ اللہ کہہ رہا ہے کہ یہاں پر یہ جو تمہارا کہنا ہے اس کے لیے اللہ نے نہ تمہیں کوئی اختیار دیا ہے اور نہ ہی انہوں نے تمہارے لیے کچھ کیا ہے۔ جب تم کو اللہ کا اختیار نہیں ہے اور انہوں نے تمہارے لیے کچھ کیا نہیں ہے تو تم ایک تو اللہ کا کفر کر رہے ہو اور دوسرے تم جھوٹ بول رہے ہو۔ تو یہ آیت شرک کرنے والوں کی وہ دلیل کو رد کرتے ہوئے آگے بڑھتی ہے، اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم، اللہ ایسا ہے کہ اس کے علاوہ کوئی معبود نہیں ہے، جو حی ہے اور قیوم ہے۔ حی ہونے سے مراد کسی اس چیز کا کہ جو علم بھی رکھتی ہے اور قدرت بھی رکھتی ہے۔ اللہ نے اپنے آپ کو حی بھی کہا ہے، قیوم بھی کہا ہے، تاکہ اس کی حیات کو سمجھنا کہ وہ خود سے ہے، ذاتی ہے، اور تمہیں اس کی اس حیات کی طرف توجہ اگر کرنا ہو تو تم کو سمجھنا پڑے گا وہ قیوم ہے، اپنی ذات سے قائم ہے۔ کسی اور چیز کو نہ حیات نصیب ہو سکتی ہے نہ کوئی اور چیز نصیب ہو سکتی ہے سوائے اس کے کہ وہ اللہ سے ملے۔ اس عنوان سے قیومیت، قیوم کہنا، یہ اللہ کے لیے عموم صفات بن جاتا ہے۔ اللہ اگر خالق ہے، اللہ اگر رازق ہے، اللہ اگر رحمان ہے، اللہ اگر رحیم ہے، یہ سب خوبیوں کی جڑ ماں قیومیت بن جاتی ہے، اس کو اس لیے عموم صفات کہا جاتا ہے۔ صلوات اللہ مجلس کا خلاصہ۔ تیسری مجلس اس کو آگے بڑھاتے ہوئے حی القیوم لا تاخذہ سنۃ ولا نوم لہ ما فی السماوات و ما فی الارض، یہ وہ خدا ہے کہ یہ دنیا کو، یہ کائنات کو بنا کر اس کو کوئی تھکن محسوس نہیں ہوئی، کم والی تھکن بھی محسوس نہیں ہوئی۔ تو سنا، سنا کے مطلب ہوتے ہیں اونگ کے، اور نہ ہی اسے اونگ آتی ہے اور نہ ہی اسے نیند آتی ہے، نوم یعنی نیند۔ تو کہیں یہ نہ سمجھ لینا کہ وہ ایک تو ہے، قابل عبادت تو ہے، زندہ تو ہے اپنی ذات سے، قائم ہے اپنی ذات سے، کسی کے سہارے کی تو ضرورت نہیں پڑتی، لیکن وہ خود یہ کام کرتے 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 تھک جاتا ہے۔ تھک جانے کے نتیجے میں اس کو آرام کی ضرورت ہوتی ہے، اور اونگ اور نیند اس کے آرام کے لیے ضروری ہوں۔ یہ ذہن کو سے دور کرنے کے لیے آپ یاد رکھیے، کیونکہ لوگ جو بت پرستی کر رہے تھے وہ تمام بتوں میں یہ چیزیں موجود تھیں، بتوں میں یہ سب چیزیں موجود تھیں۔ جن جن شخصیتوں کے انہوں نے بت بنائے تھے، نیک لوگوں کے بھی، ان کو جو اعلیٰ ترین اچھائی سمجھ آتی تھی وہ ان لوگوں کی اچھائی تھی کہ جن کے بت انہوں نے تراشے تھے۔ ان میں وہ سب چیزیں تھیں کہ جو اللہ یہاں پر اپنے لیے نفی کر رہا ہے، اس لیے کہہ رہا ہے نہ اسے اونگ آتی ہے، لا تاخذہ، اس پر نہ اونگ طاری ہوتی ہے اور نہ ہی نیند۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ اس کے کمال میں اتنی بھی کمی نہیں ہے، کیونکہ اس کے کمال میں اگر کمی آ جاتی تو وہ نقص اس کی ذات سے رہتا۔ ہمارا نقص بھی اگر ہے تو خدا کی بنوٹ سے ہے، خدا میں ہوتا تو اس کی ذات سے ہو جاتا۔ اگر میں خدا نہ خواستہ جھوٹ بولتا ہوں تو میری ذاتی خواہش کے لیے بولتا ہوں، دھوکہ دیتا ہوں تو میری ذاتی خواہش کے لیے دیتا ہوں، کیوں کہ مجھے وہ خواہش
کمی کی طرف لے جاتی ہے، میرے نفس کی طرف لے جاتی ہے، میری کمزوری کی طرف لے جاتی ہے. اگر اللہ میں اگر یہ چیز ہو حالت وجود میں جہاں کوئی چیز نہیں ہے، تو اگر اس میں جو بھی کچھ کمی آئے گی کچھ باہر کا نہ ہوتے ہوئے آئے گی. جب میری کمی میری باہر کی حاصل کرنے کی خواہش کے نتیجے میں ہو تو وہ خالق کی کمی، توجہ کا محتاج ہوں، اس کی کمی کیسے؟ میری کمی اگر میری حاجت کو سبب بنا کر ایجاد ہو رہی ہے یا نہیں ہے؟ مجھے کوئی چیز حاصل کرنا ہے، سچ سے حاصل ہو نہیں سکتی تو میں جھوٹ سے حاصل کر رہا ہوں. مجھے کوئی چیز حاصل کرنا ہے، سیدھے طریقے سے حاصل نہیں ہوتی، میں دھوکے سے حاصل کر رہا ہوں. اللہ تو کچھ نہیں ہے، سب کچھ وہی ہے جو کچھ ہے. اب اگر اس میں کمی ہوگی تو ہم سے اعلیٰ ہوگا یا ہم سے ادنا ہوگا؟ نعوذ باللہ. یہ چیزیں وہاں پر آتی ہیں، یہ باریکی کی طرف اگر آپ توجہ کریں یہاں پر آتی ہے کہ اگر اس کو نیند، اگر اس کو اونگ آ رہی ہے تو وہ خدا ہی نہیں ہے، ہم سے بھی گیا گزرا ہے، کیونکہ اس کی ذات میں کمی ہونا اس کی ذات کی طرف پلٹاتا ہے. میرے ذات میں کمی ہونا میرے ذات کی کمزوری کی طرف پلٹاتا ہے، میری تمناؤں کی طرف پلٹاتا ہے. جب وہ کامل ہے تو اس کی تمنا کی بنیاد پر اس کی کمی بے معنی رکھتے. لا تاخذہ سنۃ ولا نوم. اسی چیز کو کل میں نے یہ بات نہیں کی تھی، آج تفصیل میں اور جا کر پہنچا رہا ہوں. اس کے آگے لہو ما فی السماوات و ما فی الارض، تمام چیزیں آسمان اور زمین جو کچھ ہے وہ اس کی ہے. جب وہ سب کچھ ہے اور اس نے خلقت کو بنایا ایجاد کیا، تو کون ہے کہ جو دعویٰ کرے کہ مجھ میں میرے پاس کوئی چیز کی ملکیت ہو سکتی ہے؟ کسی کے پاس وہ اختیار نہیں ہے کہ کوئی چیز کو مستقلاً اپنی کہے، خود اپنے آپ کو بھی اپنا نہیں کہہ سکتا. اس لیے قرآن کہہ رہا ہے تم انا للہ کہو، یہ تم اللہ کے ہو. غلطی سے بھی گمان نہ کر لینا کہ تم اپنے ہو. کیوں؟ کہ نہ تم اپنے وجود کے ایجاد کرنے والے، نہ تم اپنی بقا کے ضامن. تو جو وجود سے محتاج ہو ایگزسٹنس سے، اور جو محتاج ہو اپنی بقا کے لیے، کوئی ہے ہم میں سے جو گارنٹی دے سکتا ہے کہ کل میں صبح یقیناً کروں گا اور اس کے لیے دلیل بھی لائے گی؟ انشاءاللہ سبھی انشاءاللہ صبح کریں گے، لیکن کوئی دلیل آپ نہیں لا سکتے یہ کہہ کر کہ کل میں یقیناً صبح کروں گا. کیوں؟ کہ وہ چیزیں جو آپ کی اور ہماری حیات کو باقی رکھتی ہیں وہ ہمارے ہاتھ میں نہیں، وہ ہمارے ہاتھ میں نہیں ہے. تو اب جب ہماری خود کی حیات ہمارے ہاتھ میں نہیں ہے تو ہماری کوئی چیز ہماری کیسے ہو گئی؟ ہماری حیات جب اس کی ہے، ہماری موت جب اس کی ہے، خلق الموت والحیات لنبلوکم ایکم لیبلوکم ایکم احسن عملا، اس نے خلق کیا موت اور زندگی کو تاکہ آزمائے تمہیں کہ تم میں سے اچھے اعمال کرنے والا کون ہے. تو یہ بنیادوں پر ہم کو اندازہ ہو جاتا ہے کہ اللہ کی جو ملکیت ہے مالکیت ہے وہ کامل ہے، اور جو بھی ہم اپنا سمجھتے ہیں اس کے دیے دینے کا نتیجہ ہے. اور جب تک وہ شرائط پورے نہ ہو جائیں کہ جس بنیاد پر وہ دیا ہے وہ ہمارے لیے حلال نہیں ہوگی، اور اگر ہم اس کو الگ طریقے سے خرچ کریں گے جیسا کہ اس نے کہا ہے تو وہ بھی ہمارے پر گناہ ہوگا، اور اگر ویسا خرچ کریں گے اور استعمال کریں گے جیسا وہ چاہتا ہے تو یہ سبب بن جائے گا اچھی دنیا کا، اچھے معاشرے کا، اور اچھی آخرت کا. صلوات بھیجے بر محمد. یہ خلاصہ اس لیے ضروری ہو جاتا ہے کیونکہ جو آگے کی گفتگو ہے اس سے پوری جڑی ہوئی ہوتی ہے. ایک ہی آیت ہے، آیت الکرسی ایک ہی آیت ہے جس کی ابھی میں نے تلاوت کی. وہ ایک سے دوسرا رب جب تک یہ نہیں ملتا تب تک اس کو آسانی سے، جوانوں کے لیے کہہ رہا ہوں، سمجھنا تھوڑا سا مشکل ہو جاتا ہے.
لا تاخذوا سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه. یہاں پر یہ آیت شفاعت کی کیسے آ گئی، کہاں سے یہاں پر شفاعت کا تصور آ گیا؟ یہاں تو ابھی اللہ کی بات ہو رہی تھی، اس کی قیومیت کی بات ہو رہی تھی، اس کے نیند اور اونگ نہیں آنے کی بات ہو رہی تھی، اس کی تمام کائنات پر ملکیت کی بات ہو رہی تھی، یہ یہاں سے شفاعت کی بات کہاں سے آ گئی؟ من ذا الذی یشفع عنده الا باذنہ. قرآن کی سب سے اچھی تفسیر خود قرآن کی آیت سے ہوتی ہے. تو جب قرآن کی آیتوں کی آپ طرف توجہ کریں گے، یہ مفہوم شاید عموم کے لیے ناآشنا ہو. آیت جو شفاعت کے بارے میں دوسری جگہ پر آئی، کئی آیتیں ہیں، ان ربکم الذی خلق السماوات والارض فی ستۃ ایام ثم استوى علی العرش یدبر الامر ما من شفیع الا من بعده اذنه. ارشاد ہو رہا ہے بے شک تمہارا رب اللہ خلق کیا سماوات کو، آسمانوں کو اور زمین کو چھ مدتوں میں، چھ پیریڈز میں، جس کو ایام کہا جا رہا ہے. اور قرآن میں دوسری آیت ہے کہ اللہ کے پاس ایام، یہ ایام سے الگ ہوتے ہیں. ایک جگہ 50,000 سال بتلایا گیا ہے، یہ ایام سے الگ ہوتے ہیں، کہیں یہ 24 گھنٹے نہ سمجھ لے جوان، بزرگ تو جانتے ہیں. تو اللہ ہے وہ کون؟ ربکم الذی، کون کیا کیا اللہ؟ خلق السماوات والارض فی ستۃ ایام ثم استوى علی العرش، اور پھر اس نے اپنے آپ کو عرش پر قائم کیا. باتیں فزیکل دکھ رہی ہیں، فزیکل ہے نہیں، عرش کو فزیکل انٹرپریٹیشن دینے کی گنجائش نہیں ہے، اللہ کو فزیکل انٹرپریٹیشن کی دینے کی گنجائش نہیں ہے، اور چیزیں بہت سی موجود ہیں. اللہ کے بارے میں پوچھا گیا تو قرآن کہہ رہا ہے کہ ایک چیز تو سمجھ لو، لیسا کا مثل ہی شے، اس جیسی کوئی اور چیز نہیں ہو سکتی. تو اب اللہ کو تم اگر ڈھونڈنا چاہو اور ہر چیز پر نظر کرو تو دیکھ لینا، وہ چیز میں اگر وہ خصوصیت ہے تو اللہ میں وہ محدودیت کی خصوصیت نہیں ہوگی. حتی حیات، ہماری حیات محدود ہے، جنت میں جو حیات ملے گی لامحدود ہے، مگر اللہ کی طرف سے ملے گی. تو اللہ وہ اللہ ہے کہ جو کوئی چیز سے مشابہت نہیں رکھتا، کسی قسم کی مشابہت اس کی نہیں ہے. اب یہاں پر یہ آیت کو آپ متوجہ ہو کہ عرش کے اوپر وہ ہے، اور یدبر الامر، یہ تمام چیز کو چلا رہا ہے، تدبیر کر رہا ہے. یدبر الامر، یہ پورے افیر کو کائنات کے چلا رہا ہے. اربوں نہ اربوں پلانٹس، بلینز، گیلیکسیز، اندازہ لگانے کو بیٹھے تو سمجھ نہیں آتا. لاکھوں کروڑوں سال کے لائٹ ایئرز کی دوری تک بھی کائنات چلتی آ رہی ہے. نور 10 بلین سال کا ہم تک پہنچ رہا ہے، جس کو ریکارڈ کیا جا رہا ہے، اور وہ نور نور کی سپیڈ پر گیا ہے تقریباً 3 لاکھ کلومیٹر پر سیکنڈ. تو اس سے اندازہ لگا لیں عرش کی اور وہ تدبیر کرنے والے کی کیا کیفیت ہوگی. اور جبکہ یہ بات لگ بھگ قبول ہو چکی ہے کہ جب دنیا، کائنات، یونیورس سٹارٹ ہوا تو ایک ایٹم کی سائز کا بھی نہیں تھا. اب اس کے اقتدار اور قدرت کی انتہا دیکھیے. وہ کہہ رہا ہے کہ ہم نے 6 دن میں بنائے، 6 پیریڈز میں بنائے، اور اس کے بعد عرش پر خود کو بتاتا ہے کہ موجود ہے، مگر عرش کو فزیکل مانا نہیں کیا جا سکتا. یونیورس جو خلق کیا ستت ایام میں، 6 پیریڈ میں، وہ فزیکل ہے، جس کے بارے میں آپ کہتے ہیں کہ جو ہے لگ بھگ 13.7 بلین ایئرز پہلے ہوا ہے. یہ سائنس کا اندازہ ہے، سائنس کے اندازے بدلتے رہتے ہیں، لگ بھگ یہ عنوان لے کر چل رہے ہیں. ٹھیک ہے، اب وہ مدبر ہے اور پورے چیزوں کی تدبیر کر رہا ہے، چلا رہا ہے، آرگنائز کر رہا ہے، اور یہ کرنے میں اس کو نہ نیند آ رہی ہے اور نہ وہ اونگ رہا ہے. اب آیت آگے بڑھ رہی ہے، ما من شفیع
اِلَّا مِن بَعْدِ اِذْنِ. ایک سوال جب لَهُ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ کا ہوا, توجہ کم ہوتا. اب سوال یہ ہوتا ہے کہ دنیا میں ہم کاز اور افیکٹ کو دیکھتے ہیں, سبب اور مسبب کو دیکھتے ہیں, کئی کازز دیکھتے ہیں. ہم لا آف گریویٹیشن کو سمجھتے ہیں, سمجھتے ہیں نہیں سمجھتے ہیں؟ گریویٹی ایک پوائنٹ کے پر وجود میں آئی, کس وقت پہ وجود میں آئی, گیسی اسٹیٹ میں وجود میں آئی, نئی بھی پلانٹس کے فارم ہونے میں وجود میں آئی, یہ اپنی الگ بحث, لیکن وجود میں اس کے لاز ہم سمجھتے ہیں, ٹھیک ہے, اس کی قدرت ہم سمجھتے ہیں. لا آف فلوٹیشن, کوئی چیز غرق کیوں ہوتی ہے اور کوئی چیز غرق کیوں نہیں ہوتی. اسی طریقے سے تھرمو ڈائنمکس کے لاز ہیں, گرم چیز کس طریقے سے اب بیہیو کرتی ہے, کوئی چیز زیادہ گرم ہو اور اس کے اطراف گرمی اتنی نہ ہو تو وہ خود بخود ہی اپنی گرمی دوسروں کو, دوسرے ایریے کو دے گی, اسی بنیاد پر سورج کی کرنیں ہم تک پہنچتی ہیں. یہ سب قانون ہے یا نہیں ہے؟ یقیناً قانون ہے. پھر یہ واسطے کیا ہو رہے ہیں, یہ واسطے کیا ہو رہے ہیں؟ سوال ہوتا ہے نا کہ تو سب کچھ ہے تو پھر سب کچھ تو کر. جب سب کچھ تو ہے تو سب کچھ تو کر, یہ واسطے کیا ہیں؟ ان واسطوں کے لیے یہ آیت آئی ہے. کوئی واسطے کو تم نہ سمجھنا, مجھ سے ہٹ کر ہوگا. من ذا الذی یشفع عندہ الا بإذنہ. آیت یہاں پر خلقت کے اوپر گئی, وہاں پر لفظ شفاعت آیا ہے. آیا اور ایک آیت ہے, واللہ الذی خلق السماوات والارض فی ستۃ ایام ثم استوى علی العرش. آیت ابتدا میں وہی ہے, اس کے بعد اللہ کہتا ہے کہ تم کو ما لکم من دونہ ولی ولا شفیع, اور تمہارے پاس کوئی سرپرست اور کوئی شفیع اس کے علاوہ نہیں ہے. یعنی جو بھی خیر جس عنوان سے ولی ہونے کے ناطے, سرپرست ہونے کے ناطے, دوست ہونے کے ناطے تم تک پہنچ رہا ہے, اور شفاعت جو تم تک پہنچ رہی ہے وہ تمام کی تمام میرے طرف سے ہے, میرے علاوہ نہیں ہے. تو یہ دنیا کے جتنے قوانین تم کو متاثر کر رہے ہو ہیں اور جو تم کو فائدہ پہنچا رہے ہیں, یہ سب کے سب میرے مرہون منت ہیں. نے کہا تھا نا کہ بھائی آیت الکرسی رسول سے حدیث ہے کہ قرآن کی سب سے عظیم آیت, اور رسول فخر کرتے ہیں یہ کہتے ہوئے کہ یہ آیت کسی اور نبی کو نہیں دی گئی مجھ سے پہلے. اس کے بعد کہہ رہے ہیں کہ یہ آیت مجھے عرش کے نیچے سے ملی ہے. یعنی یہ آیت کی خوبی ہے کہ یہ کائنات کی خلقت سے پہلے والی حقیقت ہے, اس کے ڈیزائن پر دنیا ڈیزائن ہوئی ہے. قرآن کی کئی آیتیں ہیں کہ ہر چیز کتاب میں ہے, یہ ہے وہ ہے. آپ کو جو آیتیں آپ غور کر کے دیکھیں گے, یہ وہ ڈیزائن کا سٹرکچر ہے. یہ آیت توجہ کا محتاج ہوں, آپ کو کائنات کے بننے سے پہلے کی حقیقت بات کر رہا تھا. کیوں؟ ورنہ رسول نہ کہتے کہ عرش کے نیچے سے ملی ہے. عرش کائنات کے وجود میں آنے سے پہلے ہے. اللہ نے نہیں کہا خلق السماوات والارض فی ستت ایام, چھ مدتوں میں, چھ پیریڈز میں خلق کیا, ثم خلق العرش, پھر اس نے عرش خلق کیا, نہیں کہا ثم استوى علی العرش, کہا عرش موجود تھا. خلقت کائنات کی بعد میں ہوئی. رسول کا یہ حدیث میں کہنا کہ یہ آیت مجھے عرش کے نیچے سے ملی ہے, یعنی یہ بلو پرنٹ ہے خلقت کا, بلو پرنٹ ہے خلقت کا. ورنہ یہاں پر اگر آپ شفاعت تشریعی مانا کریں گے ڈائریکٹلی, تو یہ شفاعت کی یہ آیت میں مانا نہیں ہوگی. قرآن میں اور کئی آیتیں ہیں جو شفاعت تشریعی, شرعی شفاعت, جو روزے قیامت تک اور روزے قیامت کے لیے مخصوص ہے.
جس کے لیے میں آیت انشاءاللہ تلاوت کروں گا، وہ شفاعت تشریعی ہے، شرعی ہے. یہاں پر کچھ لوگوں نے کچھ بنیادوں پر گناہ کیے، لیکن وہ گناہ ایسے تھے کہ جو بخشے جا سکتے تھے، یا توبہ کے ذریعے سے یا توبہ نہ ہونے کے نتیجے میں شفاعت کے ذریعے سے. تو توبہ کا ایکسٹینشن شفاعت کو قیامت کے دن بنایا گیا ہے. دنیا میں انسان توبہ کر سکتا ہے، حتیٰ شرک کی توبہ بھی کر لے تو معاف کر دیا جائے گا. قرآن میں آیت ہے کہ شرک کو ہم نہیں بخشیں گے، اور اس کے علاوہ باقی کے گناہ ہم بخش سکتے ہیں، لیکن انسان کب شرک کر لے نہیں مانتا. تو شرک والے گناہ کو ہم نہیں بخشیں گے، لیکن اگر توبہ کوئی کر لے تو کوئی ایسا گناہ نہیں ہے جس کو توبہ کور نہیں کر سکتا، حتیٰ شرک. ورنہ مشرکین کے یہاں پیغمبر کو بھیجنے سے فائدہ کیا ہوا؟ وَكُنْتُمْ عَلَى شُفْرَةٍ مِنَ النَّارِ فَانْقَذَكُمْ مِنْهَا. وہ تو تم کنارے پر ٹھہرے ہوئے تھے، ڈگر پر ٹھہرے ہوئے تھے جہنم کے، اس نے تمہیں وہاں سے نجات دی. کس کے ذریعے سے؟ لَقَدْ مَنَّ اللَّهُ عَلَى الَّذِينَ عَلَى الْمُؤْمِنَ اِذْ بَعَثَ فِيهِمْ رَسُولًا مِّنْهُمْ. جبکہ اللہ نے منت کی ان لوگوں پر کہ جو مومنین تھے، کہ ان کے درمیان اس نے رسول کو بھیج دیا. تو یہ رسولوں کو بھیجا جانا، یہ چیزوں کا آنا، اور یہ توبہ کا یاد دلانا، اور لوگوں کا توبہ کی طرف ترغیب کرنا. اب اگر یہ سلسلہ موت کے بعد منقطع ہو جاتا ہے، موت کے بعد منقطع ہو جاتا ہے، تو وہ چیز جو قیامت کے لیے توبہ کرنے والوں کو، کہ جس کی توبہ مکمل نہیں ہوئی ہے، شفاعتِ شرعی یا تشریعی کہا جاتا ہے، وہ ملکی سلوات کے جیور محمد والے محمد. موضوع تھوڑا سا سنگین ہے، لیکن جب کہتے ہیں کہ یار کی گفتگو ہو تو جیسی بھی ہو انسان کے دل کو گرم کر دیتی ہے، کیونکہ اگر محبت سبب ہے تو جو کچھ بھی اس کے بارے میں معلوم ہو جائے، جہاں سے بھی معلوم ہو جائے، تھوڑی دقت کر کر معلوم ہو جائے، تھوڑی توجہ کے بعد معلوم ہو جائے، تو اگر کس بھی حال معلوم ہو جائے تو کیا برا ہے، تو کیا برا ہے. تو میں اس وقت یہ اب جو بات کر رہا ہوں تشریح کی طرف نہیں جا رہا ہوں، تکوینی کی طرف جا رہا ہوں، کون کی طرف جا رہا ہوں، بننے کی طرف جا رہا ہوں. تو یہاں کے اوپر فزیکل لاس کے بارے میں قرآن میں کس جگہ پر تذکرہ ہو رہا ہے اور ان کی امپورٹنس کہاں پر ہے، اب آپ کو سمجھ میں آئے گا. یہ اللہ کی اسکیم میں تھا کہ جو ظاہر ہوا اور اللہ کی صفات کے بعد اور اس کے اقتدار کے بعد اس کے اقتدار کی شکل پر گفتگو کی جا رہی ہے اس آیت میں، منظر الذی یشفع عندہ الا باذنہ. یہ کانسیپٹ عمومی طور پر نہیں ڈسکس کیا جاتا، لیکن اس کی اہمیت مسلمان ذہن کے بنانے میں کسی شکل سے کم نہیں ہے. ایک بہت بڑا پرابلم مسلمانوں کو 400-500 سال سے آیا ہے، جس کے نتیجے میں ان کا انحطاط ہوا اور دوسری قوموں نے فزیکل لاس کو بہتر سمجھنے کی کوشش کی اور وہ کامیاب ہوئے. اگر اللہ کسی قوم کو کوشش کے بعد نہ عطا کرے تو اس کی رحمت میں کمی آ جائے گی، اور کسی کو بغیر کوشش کے عطا کرے تو اس کی رحمت حق بجانب نہیں ہوگی. ان لیس للانسان الا ما سعى، یقیناً انسان کے لیے سوائے اس کے کہ جو وہ کوشش سے حاصل کرے گا کچھ بھی نہیں ہے. مسلمانوں نے مادے میں کوشش کرنا چھوڑ دیا، نتیجے میں ایسا تو نہیں ممکن ہے کہ تاریخ رک جائے. وہ لوگوں نے جو کل میں نے اشارہ کیا، مسلمانوں کے علوم سے فائدہ اٹھاتے ہوئے، بیسک سائنسز سے فائدہ اٹھاتے ہوئے،
مسلمانوں کے پیش کردہ عربک نیومرلز کے جو مسلمانوں نے یہاں سے ہندوستان سے اٹھائے تھے جو ڈیسیمل سسٹم ہے اس کو لے کر جب وہ آگے بڑھے تو اللہ ان کو بھی کامیابی عطا کیا. قرآن کی آیت ہے کہ دیکھو دنیا طلب کرنے والوں کو بھی عطا کروں گا آخرت طلب کرنے والوں کو بھی عطا کروں گا. کہیں یہ نہ سمجھنا کہ تم آخرت اگر طلب کرنے والے ہو جائیں گے اور دوسرے دنیا طلب کرنے والے ہو جائیں گے تو ان کو کچھ نہیں ملے گا. اللہ تمہارا انتظار کرے گا کہ ہاں آج نہیں تو کل ہی آئیں گے اور آخرت طلب کریں گے جب میں ان کو عطا کروں گا. ایسا نہیں ہے. من اراد الآخرت وسعى لها سعیها وهو مؤمن فأولئک کان سعیهم مشکورا کلن نمد ہاؤلائی من عطاء ربک وما کان لعطاء ربک محظورا. وہ لوگ جو آخرت کا ارادہ کرتے ہیں اور اس کے لیے ویسے کوشش کرتے ہیں کہ جیسے کوشش کرنے کا حق ہے یقیناً قطعیناً اللہ ان کی کوششوں کو قدردانی کر کر قبول کرے گا. آیت آگے بڑھتی کہتی کلن نمد ہاؤلائی وہاؤلائی. وہ لوگ جو دنیا کی طرف کوشش کرتے ہیں فقط دنیا کے لیے ان کو بھی اور تم کو بھی جو آخرت کے لیے کوشش کرتے ہو ان کو بھی عطا کروں گا اور میری عطا میں رکاوٹ نہیں ہے. تو جب اللہ والے مادے میں نظر کرنا چھوڑ دیتے ہیں دنیا والے مادے میں نظر کر کر آگے بڑھ جاتے ہیں تو وہ دنیا کو کیسے آباد کرتے ہیں آپ دیکھ لیجئے. ظلم پھیلا رہے ہیں یا عدالت, نیکی اور شرافت پھیلا رہے ہیں یا فسق و فجور. آج دنیا اتنی سائنٹیفک ترقی کے بعد جتنے لوگ بھوکے اور مال نرشت ہیں کبھی تاریخ بشریت میں ایسا نہیں ہوا تھا, کبھی دنیا میں ایسا نہیں ہوا تھا کہ 99% کے پاس 1% دنیا کی دولت رہ جائے اور 1% کے پاس 99% دولت آ جائے. یہ ہو چکا ہے, یہ ہو چکا ہے اور کوشش ابھی چل رہی ہے. یہ 1% 99% دولت پر قبضہ کرنے کے بعد وہ 1% میں سے بھی اور کچھ نکالنے کی کوشش جاری رکھے ہیں. تو اب ہم آیت الکرسی پہ ہم نے یقین رکھا, کہاں تک رکھا؟ اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم, اللہ کا علاوہ کوئی بھی معبود نہیں ہے ہم نے مان لیا. وہ حی ہے, زندہ ہے مان لیا, وہ قیوم ہے ہم نے مان لیا. لا تاخذہ سنۃ ولا نوم ہم نے مان لیا. لہ ما فی السماوات و ما فی الارض ہم نے مان لیا. اب آئیے من ذا الذی یشفع عندہ الا باذنہ. اب قانونوں کی بات کرنا شروع کر رہا ہے. یہ مان رہے ہو کر کے بتاؤ. بہت مان لیا مان لیا کر رہے ہو نا, اس لیے قرآن میں آتا ہے آمنوا وعملوا الصالحات. اچھا عملوا الصالحات کون سی بنیادوں پہ کریں گے؟ مان لینے کی بنیادوں پر تو کریں گے لیکن ماننے کے بعد بھی تو کچھ اصول ہوں گے. وہ اصولوں پر قبضہ کس کا ہے؟ ان بنیادوں پر قبضہ کس کا ہے؟ وہ بنیادوں پر قبضہ اسی کا ہے جو کہہ رہا ہے کہ میرے بغیر کوئی شفیع نہیں ہے, میرے بغیر. یہ مادی دنیا کی بات ہو رہی ہے یہاں پر, میں بھی شرعی کی طرف نہیں جا رہا ہوں, مادی کی طرف. اب بولیے اگر ہم کو صحیح موحد ہونا ہے تو ہماری طلب ان قوانین کے لیے کہ جو اللہ خلقت کائنات سے پہلے اس بنا کر رکھا ہوا تھا اور جو اشارتاً آیت الکرسی میں ہم تک پہنچائے گئے اس وقت سے جب 6 دن شروع نہیں ہوئے تھے, اب جب ہم کو وہ مل رہا ہے اور ہم اس سے فائدہ نہیں اٹھا رہے ہیں تو ان کا کیا ہوتا ہے جو کفران نعمت کرتے ہیں؟ رسول کی امت ہونا ایک چیز, رسول کی امت کے لیول پر چلنا ایک چیز. ایک صاحب چلتے چلتے زمین پر جا رہے تھے, پانی دکھا, پانی پر چلنے لگے, کیا ہوا؟ کہا کہ مجھے فرق معلوم نہیں تھا. عاقل نہیں کہیں گے, نہیں کہیں گے نا کہ جو پانی میں اور مٹی میں زمین پہ فرق نہ کر سکے. ہم یہی کرتے آ رہے ہیں, ہم یہی کرتے آ رہے ہیں. ہم امت رسول تو بن گئے ہیں لیکن کہاں پر ہم کو امت رسول بننا ہے ہم نہیں سمجھتے. ہم سمجھتے ہیں کہ ایمان زبان سے اگر ظاہر ہو جائے
तो बस सब कुछ चलेगा। ईमान आपको जमीन पर चला रहा है, एकदम पानी आता है वहां पर आपको तैरने के कानून आने चाहिए, वहां पर आपको तैरने के कानून आने चाहिए। जब तैरने के कानून आपको नहीं आया, चलने का कानून आपको पता था, आप क्या हो गया, डूब गए। और जो तैरने के कानून सीख लिया वो गर्क हुआ या नजात पाली, वो गर्क हुआ या नजात पाली, वो तो गर्क नहीं हुआ, वो तो नहीं डूबा। आज हमारी कंडीशन वही है, हम बगैर दुनिया के कानून समझे हुए दुनिया में उतर गए हैं। जो इब्तिदाई ईमान से हटके हकीकत है, और जब हम दुनियावी कानून को समझने में दूसरों के मुकाबिल में पीछे होते जा रहे हैं, जबकि हमको होना कौन था। मैंने कल कुरान की वो आयत की तरफ इशारा किया, अल्लज़ीना यस्कुरूनल्लाह क़ियामन वक़ूदन वला जुनूबिहिम यतफक्करूना फी ख़ल्क़िस समावाति वल अर्ज़। वो लोग जो अल्लाह की इबादत करते हैं हालत कयाम में बैठे हुए और करवट की हालत में जब लेटे होते हैं, और फिक्र करते हैं खल्के समावात और अर्श की तरफ, और कहते सुभानका ऐ मालिक तूने ने बातिल खल्क नहीं किया, यानी हमारे लिए खल्क किया, हमारी आजमाइश के लिए खल्क किया, यानी हमें समझने के लिए खल्क किया। अगर समझना भूल जाओगे तो अल्लाह भी तो कुछ मुद्दत के बाद जहनों से औजल हो जाएगा, अल्लाह जहनों से औजल हो जाएगा। इंसान का प्रॉब्लम सबसे बड़ा यही है कि अल्लाह को किस तरीके से अपनी जहन का हिस्सा बनाकर अपने रूह में उतार ले, और अगर छोड़े तो उसकी जगह कौन सी चीज ले ले। ये दोनों चीजों का अंदाजा अगर हमको नहीं होगा तो हम कहीं के नहीं रहेंगे, और किसी और से गिला करना बेकार है। जैसे अल्लामा इकबाल कहते हैं, मुझको तो गिला तुमसे है, औरों से नहीं है, गैरों से नहीं है। तो राजे कुन फका है अपनी आंखों पर आया हो जा, तो राजे कुन फका है अपनी आंखों पर आया हो जा, खुद ही का राजदा हो जा, खुदा का तर्जमा हो जा, खुद ही का राजदा हो जा, खुदा का तर्जमा हो जा। ये अगर हम कैफियत अपने ऊपर नहीं दारी करते हैं, अगर हम ये कैफियत अपने ऊपर तारी नहीं करते हैं, तो ये आयत को समझना जरूरी है ताकि वो कैफियत हम में दोबारा आ जाए। इबादत मादे की तरफ ले जाए, मादे को बेहतर समझे, ना फकत मादे को बल्कि खिलकत मादे को बेहतर समझे। आज आप टेक्नोलॉजीज में नैनो टेक्नोलॉजी की बात कर रहे हैं, जब से दुनिया क्वांटम फिजिक्स के ऊपर गई है, सब एटॉमिक लेवल के ऊपर बात कर रही है, उसमें हमारे लोगों का कंट्रीब्यूशन क्या है आप बताइए। किस हमारे बड़े थिंकर ने कोई कारनामा अंजाम दिया। अच्छा, जब गुज़िश्ता कर रहे थे तो बाद में क्या हुआ, फर्क खुदा से आशना होने की कमी है। खुदा का शुक्र है अल्लाह हमको दुनिया वाला समझकर इल्म नहीं दे दिया। जिस तरीके से कुल्लन नुमिन तो हाउलाए व हाउलाए मिन अताए रब्बी की बुनियाद पर हो, हम तो उनको भी जो दुनिया तलाश करते हैं दे देते हैं, उनको भी जो दुनिया तलाश नहीं आखिरत करते हैं उनको भी दे देते हैं। अगर अल्लाह हमको वही बुनियाद पर दे देता तो अल्लाह को और भूल कर हम ये दुनिया को और तेजी से जाकर हासिल करते, और जितना हासिल करते उतना जुल्म करते। अल्लाह के होकर दुनिया में जाने का फायदा यही है कि जितना जाओगे तुम्हारा फायदा होगा और पूरों का फायदा होगा, और उसकी रहमत फैलती जाएगी, और अल्लाह के बगैर अगर जाओगे तो जुल्मत फैलती जाएगी, जुल्मत फैलती जाएगी। जिस तरीके से हम साफ देख रहे हैं कि वो लोग जो कुफर इख्तियार करते हैं उनका कौन साथी बन जाता है, औलिया हुमुत तागूत युखरिजुहुम मिनन नूरी लल जुलुमात,
اور اللہ کو ولی ماننے والا، یہ تو بعد والی آیتیں ہیں، اس آیت کے بعد والی آیتیں ہیں جو آیت الکرسی کے ساتھ تبرکاً پڑھتے ہیں، واللہ ولی الذین آمنوا یخرجہم من الظلمات الى النور. یہاں پر ولی الذین آمنوا کہہ رہا ہے، اس آیت میں جہاں پر میں نے کہا ما من دونہ ولی ولا شفیع، خلقت کی بات کر رہا ہے، واللہ الذی خلق السماوات والارض فی ستۃ ایام ثم استوى علی العرش، یہ اس کا تتمہ آخری حصہ یہی ہے، ما لکم من دونہ ولی ولا شفیع. یہاں پر بھی ولی کہہ رہا ہے، ولی کیا کرتا ہے؟ نور سے نہیں، ظلمات سے نور کی طرف لاتا ہے. اس بنیاد پر اللہ اپنے آپ کو کہتا ہے اللہ نور السماوات والارض، قرآن کی آیت. اب جب اس کے نور سے تم غافل ہو جاؤ گے تو دنیا کا ظاہری نور تم کو کس حد تک فائدہ پہنچائے گا، جب وہ خود کہہ رہا ہے کہ تم اس کے علاوہ کوئی دوست، سرپرست اور شفیع، مددگار، سپلیمنٹ کرنے والا نہیں پاؤ گے. تو اللہ کا شکر ہے کہ انکار کی بنیاد پر، خدا کو پیٹ کرنے کی بنیاد پر ہم کو علم نہیں دیا. اگر دے دیتا ہوتا تو وہ استدراج ہو جاتا. قرآن کی آیت ہے سنستدرجہم من حیث لا یعلمون، ہم ان کو ہلکے ہلکے آہستہ آہستہ ایسا گمراہ کریں گے کہ ان کو احساس بھی اپنی گمراہی کا نہیں ہوگا. امام جعفر صادق علیہ السلام سے پوچھا گیا، ان کے ایک شاگرد آئے اور کہتے ہیں کہ مجھے ہر چیز مل رہی ہے جو میں چاہ رہا ہوں، امام ذرا یہ تو بتلانا کہ کہیں یہ استدراج تو نہیں ہے. بدترین عذاب جو اللہ دے سکتا ہے وہ استدراج ہے، یعنی ایسا گمراہ کرے کہ انسان کو احساس بھی نہ ہو کہ وہ ڈوب رہا ہے. خدا کا شکر یہ عذاب شدید ترین عذاب ہے. ہماری، رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کو اللہ نے اس عذاب سے بچا رکھا ہے. اب بھی موقع ہے، اب بھی جوانوں کے لیے موقع ہے. الحکمت و ضالت المومن، کل بھی بولا ہوں وزڈم مومن کی گمشدہ، کتنی روایتیں ہیں اس پر، ائمہ سے رسول سے تفصیل میں ہم جا کے پوری ایک مجلس اس پر پڑھ سکتے ہیں کہ تم ڈھونڈو، تلاش کرو، تم حقیقی مالک ہو اس کے، تمہارے لیے حکمت بنائی گئی ہے، کفر کرنے والوں کے لیے حکمت نہیں ہے. کفر کرنے والوں کے لیے حکمت نہیں ہے، مگر یہ نہ سمجھنا کہ اگر تم نہ جاؤ گے تو دوسروں کو نہ ملے، یہ غلطی نہ کرنا. ہاں ہم ضرور یہ کریں گے کہ تم ہمارے سے دور ہو جاؤ گے تو ہم تمہارے سے وہ چیزیں چھین لیں گے کہ جو تم اپنی کوشش سے حاصل نہیں کیو، لیکن پھر بھی قرآن کی آیتیں تم پر یہ بار بار آ کر ہتھوڑا مارتی رہے گی، اب پلٹ جاؤ، اب پلٹ جاؤ، اب پلٹ جاؤ. جب جب پلٹنے والی بات آئے تو غور کرو کہ تم کو فائدہ ہو رہا ہے یا نقصان. اللہ اس ہستی کا نام ہے، اللہ ہو ولی الذین آمنوا یخرجہم من الظلمات الى النور. تاریخ ہے، قانون ہے، بغیر قانون کے کوئی چیز نہیں ہوتی. قرآن کی آیتیں آپ کو کیسی کیسی اور پڑھ کے میں بتاؤں جہاں کے اوپر قانون کی بات کی جا رہی ہے. رزق کی بات کرتا ہے تو قانون سے جوڑتا ہے، رزق کی بات کرتا ہے مَن يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَل لَّهُ مَخْرَجًا وَيَرْزُقْهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ. اللہ جو تقوی اختیار کرے گا، پائٹی اختیار کرے گا، پرہیزگار ہو جائے گا، اس کو وعدہ کرتا ہے کہ اس کے لیے وہ راستہ نکال دے گا اور اسے ایسی جگہ سے رزق دے گا کہ اس نے گمان بھی نہیں کیا. وَمَن يَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ فَهُوَ حَسْبُهُ، ابتدائی آیت ہے سورہ طلاق کی. وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَل لَّهُ مَخْرَجًا وَيَرْزُقْهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ وَمَن يَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ فَهُوَ حَسْبُهُ إِنَّ اللَّهَ بَالِغُ أَمْرِهِ قَدْ جَعَلَ اللَّهُ لِكُلِّ شَيْءٍ قَدْرًا. اور اللہ اپنے مقصد کو پا لیتا ہے، لیکن
اللہ ہر چیز کے لیے ایک میجر رکھا ہے، ایک طریقہ رکھا ہے، تو اگر تم کو میں تقوی کی بنیاد پر رزق دے رہا ہوں تو اس کا بھی قانون ہے، منزل لذی یشفع عندہ کے ذیل میں، تم اگر وہ قانون پر عمل نہیں کرو گے تو وہ تمہیں نہیں ملنے والا۔ تو یہ نہ سمجھنا تقوی کسی قانون سے جڑا ہوا نہیں ہے، یہ کائنات قانون سے جڑی ہوئی ہو ہے، تم قانون سے جڑے ہو، تمہاری عبادتیں قانون سے جڑی ہوئی ہیں، تمہاری دعائیں قانون سے جڑی ہوئی ہیں، تمہارا ثواب قانون سے جڑا ہوا ہے، تمہارا عذاب قانون سے جڑا ہوا ہے۔ کوئی ایسی چیز نہیں ہے جو اللہ نے قانون سے نہیں جوڑی۔ اپنے آپ کو قانون میں اللہ کے ڈھال دو۔ تِلْكَ حُدُودُ اللَّهِ، یہ اللہ کے حدود ہیں، لمیٹیشنز ہیں، قوانین ہیں، ان میں اپنے آپ کو ڈال دو۔ ہم تو کہتے ہیں یہ ہو نہیں سکتا، تب آزاد بقید رمضان بھاری ہے، ہم سے ہے پیار کہاں، نیند تمہیں پیاری ہے، یہ قانون شکنی کی طبیعت بن گئی ہے ہماری کہ ہم سمجھتے ہیں ہم قانون توڑیں گے تو ہوگا کچھ بھی نہیں۔ اس بچے کی مانند کہ جس کو آگ میں ہاتھ ڈالنے سے خوف نہیں ہوتا، آگ میں ہاتھ ڈالنے سے خوف نہیں ہوتا جب تک کہ جل نہ جائے، لیکن ہماری خوبی یہ ہے کہ رسی جل چکی ہے لیکن بل نہیں گیا۔ کتنی اور بے عزتی ہم برداشت کریں گے ان کے ہاتھوں کے جو ہمارے دین سے کھیل رہے ہیں، کتنی بے عزتی برداشت کریں گے اور کیوں برداشت کریں گے؟ یہ ہماری قسمت میں اللہ نے لکھ دیا ہے، یا ہم نے اللہ کے قانونوں پر عمل نہیں کرنے کے نتیجے میں، اور عمل کرنا محتاج ہے سمجھنے کا، خدا کے قانونوں کو نہیں سمجھ کر نہیں عمل کرنے میں ہوئے ہیں۔ سمجھنا پہلی چیز، پہلی سیڑھی، اور اس کے بعد عمل کرنا دوسری۔ تو قانونوں پر عمل ہونے کے لیے آمنو پہلے ہونا چاہیے، اور آمنو جتنا وسیع ہوگا عمل صالح بھی اتنا ہی وسیع ہوگا۔ یہ آیتیں ہم کو لے جاتی ہیں وہیں پر کہ جہاں پر ہم قانونوں کے پابند ہو جائیں۔ ظاہری طور پر آیت الکرسی میں کوئی عملی پیغام نظر نہیں آ رہا ہے، اور ایسی جگہ سے عمل کی بات نکل رہی ہے کہ جہاں پر ہم قیامت کی شفاعت کے بارے میں سوچ رہے ہیں۔ یہ پورے کی پوری آیت مادے اور تکوین کی کیفیت میں ہے، کیونکہ پہلی آیت خود اشارہ کر رہی ہے لَهُ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ مَنْ ذَا الَّذِي يَشْفَعُ۔ پہلی آیت کا حصہ وہی آیت کنٹینیو رہی، اس کے بعد یہ آ رہا ہے۔ تو مالک جس چیز کا ہے، آسمانوں کا ہے، زمینوں کا ہے، وہی چیز اس کے قانونوں کے اوپر چل رہی ہے، اس قانونوں کا تم حصہ بننا، کیونکہ ہم نے تمہیں خلیفہ بنا کر دنیا میں بھیجا ہے۔ انی جائلون فی الارض خلیفہ، میں چاہتا ہوں کہ دنیا میں خلیفہ بناؤں۔ کیوں بناؤں؟ آپ بتائیے، انسانوں کے علاوہ یہ قوانین سمجھنے کی صلاحیت کس اور چیز میں؟ گوریلا کا اور ہمارا بولتے ہیں ڈی این اے 98% کامن ہے، ٹھیک ہے؟ تو اگر وہ بات ہوتی، اب کچھ بات یہ بھی ہو سکتی ہے کہ بہت سے ہم عمل ایسے کرتے ہیں کہ وہ لوگ بھی نہیں کرتے، بہت سے ہم ایسے عمل کرنے لگے ہیں کہ وہ بھی نہیں کرتے۔ کوئی شخص جو ٹرائبلز میں 40-45 سال کام کیا ہے، ڈاکٹر ہیں، بابا آمدے کے بیٹے ہیں، ان کی ایک مرتبہ تقریر سننے کا موقع ملا تو کہا کہ ہم 40-45 سال سے کام کر رہے ہیں ٹرائبلز میں، مہاراشٹرا میں، جنگل میں، وہاں پر بھوک ہے، فقر ہے، اور سب کے ہونے کے بعد وہاں پر ہم نے بھیک نہیں دیکھی اور چوری نہیں دیکھی، بھوک دیکھی، بھوکا چور نہیں دیکھا، بھوکا بھکاری نہیں دیکھا، پیٹ بھرا تو دیکھا ہی نہیں، بھوکا دیکھا، بھیک نہیں مانتا اور نہ ہی چوری کرتا ہے۔ ہنٹر گیدررز ہیں، بیسک لیول پہ بھی انہوں نے کھیتی ویتی بھی شروع نہیں کیے، بیچ جنگلوں میں رہتے ہیں، زبان ہے، بولتے ہیں، لیکن
اور ہی نہ وہ لوگ عصمت ریزی کرتے ہوئے ہم نے کبھی دیکھا ہو. ریپ نام کی چیز ان کے پاس تصور میں نہیں ہے. یہ ابتدائی خلقت والا انسان ہے, انٹینٹڈ. ماڈرن سیولائزیشن اس کو ابھی ٹچ نہیں کیا ہے, تو اس کی خوبی آپ دیکھ لیجئے. خلقت کی عظمت دیکھیے, خالق کی عظمت دیکھیے. ہم میں وہ پوزیشن میں ہیں کہ ہم پیورٹی کو ڈیفائن کر سکتے ہیں, نجاست میں تبدیل کر سکتے ہیں شرک کی, اگر ہم اپنی عقلوں سے پورا کام نہ کریں اور اس کی بلندی کی طرف توجہ نہ کریں. سب سے بڑا پرابلم ہمارا یہی ہے کہ اس کی بلندی ہم کو ہلا نہیں رہی ہے, ہمارے اندرونی کیفیت کو تغییر اور چینج نہیں کر رہی ہے. اگر وہ ہماری کیفیت ہو جائے کہ اس کا تصور ہم کو ہلا دے, اس کا تصور ہم کو چھپا دے, اس کے بعد دیکھیے کہ مائنڈ پر ہمارا کنٹرول کیسا ہوتا ہے. مائنڈ برے چیزوں کو بھی ریٹین کرتا ہے اور اچھی چیزوں کو بھی ریٹین کرتا ہے, علوم کو بھی ریٹین کرتا ہے, سائنسز کو بھی ریٹین کرتا ہے, اور خرافات اور بیکار چیزوں کو اور بیکار مناظر کو بھی ریٹین کرتا ہے. چوائس آپ کی ہوتی ہے کہ کون سی چیز کو دماغ میں بھرے, ایز این انڈیویجول, ایز اے گروپ, اور ایز اے سیویلائزیشن. یہ چوائس ہماری ہے کہ ہمارے بچوں کے دماغوں میں کیا چیز جائے گی, ہمارے بچے کون سی چیزوں سے آشنا ہوں گے, ہمارے بچے کون سی چیزوں کو ایبزارب کریں گے, کون سی چیزیں ان کے ذہنوں سے دور سمجھا کر کی جانی چاہیے تاکہ ان کو سمجھ میں آئے کہ دوری کیوں. آج جب ہم ہی ڈوب گئے ہیں تو ان کو کیا سمجھائیں گے. آج جب ہم بیٹھ کر ناچ گانا دیکھتے ہیں, برے حرکات دیکھتے ہیں, ہمارے بچوں کو یہ بغیر بولے تعلیم نہیں دے رہے ہیں کہ یہ چیز صحیح ہے ورنہ ہم کیوں دیکھتے. ہم اپنے تہیں کہہ رہے ہیں کہ نہیں یہ بری ہے لیکن دیکھ رہے ہیں, ہم اپنے تہیں کہہ رہے ہیں, لیکن بچہ جو بیٹھا ہے ساتھ میں اس کو کہاں سے یہ اندازہ ہو رہا ہے کہ آپ اس کو برا سمجھ رہے ہیں. اس کو کہاں سے اندازہ ہو رہا ہے, وہ تو اچھا سمجھ کے بیٹھا ہے, آپ برا سمجھ کے دیکھ رہے ہیں. ہم برا سمجھ کے کرتے گئے کرتے گئے کرتے گئے, ہمارے بچے اچھا سمجھ کے کرتے گئے کرتے گئے, تو پتا چلا کہ ہمارے جنریشن کے اور ان کے جنریشن میں اتنا فاصلہ ہو گیا. ہم برا سمجھ کے اس کو دیکھتے تھے, عمل نہیں کرتے تھے, انہوں نے اچھا سمجھ کے دیکھا اور عمل کر بیٹھے. سلوات بھیجے بھائی محمد والے محمد. ہوا ہے یا نہیں ہوا ہے, یہ پرابلمز ہے, مجھے پوسٹ مارٹم کرنا پڑ رہا. اگر یہ ممبر اس کام کے لیے کام نہ آئے تو پھر اس ممبر کا بیٹھ کر ہم حق ادا نہیں کر رہے ہیں. ہم کچھ چیز کو ڈرائیو کر دے ہو رہے ہیں کسی چیز کو سوچنے پہ, مگر آپ جا کر دیکھیے کالجز میں جہاں پر میتھ کی کلاس ہو رہی ہو, جہاں پر فزکس کی کلاس ہو رہی ہو, کتنی آوازیں آتی ہیں. کیوں ہمارے ممبر سیریس تھاٹ کا پروسیس کیوں نہیں بن جائیں, کیوں ہمارے ممبر سے وہ لیول کیا اس سے بھی اعلی. اذکر اللہ کا ذکرکم آباؤکم واشد ذکرہ, تم اپنے اللہ کو یاد کرو ایسے کہ جیسے تم اپنے باپ دادا کو یاد کرتے ہو, بلکہ اس سے بھی شدید طریقے سے. تو اللہ سے جڑی ہوئی چیز, الذین آمنوا اشد حبا للہ, قرآن کی اور ایک آیت, وہ ایک آیت یہ کہا ہے ایمان والے شدت کا عشق رکھتے ہیں, حب رکھتے ہیں اللہ سے. یہ نشانیاں بتلائی جا رہی ہیں, یہ کیفیات بتلائی جا رہی ہیں کہ دیکھو یہ کیفیات تمہاری ہونے چاہیے. اب جب تم اللہ کے ہو جائیں گے تو پھر بتائے گا تم کو کہ اس کی محبت کے نتیجے میں اس کی محبت کیا ہوتی ہے. رسول کو جو مدد آئی مشرکین کے درمیان میں, رسول نے کام شروع کیا. مکہ مرکز تھا بت پرستی کا, ان کا اقتصاد پورا بت پرستی پر ٹکا ہوا تھا. وہ لوگ جو بت پرستی کے لیے آتے تھے وہ لوگ خرید فروش کرتے تھے, وہ خرید فروش کرتے تھے, اپنا سامان لا کر وہ سامان یہاں پر بیچتے تھے.
مکے والے یا وہ سامان خریدتے تھے یا جو سامان وہ دوسری جگہوں سے لائے تھے وہ ان کو بیچتے تھے، اس طریقے سے ان کا پورا کاروبار چلتا تھا. تو جب رسول نے لا الہ الا اللہ کی بات کہی، وہی اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم والی، تو انہوں نے دیکھا کہ تو ہم مر جائیں گے، مٹ جائیں گے. اللہ صحیح ہے کہ خالق ہے، لیکن یہ بت ہمارے لیے پیٹ بھرنے والے ہیں. رسول نے آگے کہا خیر الرازقین بھی ہے اللہ خیر الرازقین. ان کو بات سمجھ میں نہیں آئی. انہوں نے کہا بت خیر الرازقین ہے، 300 سال سے ہم کو ہمارا پیٹ بھر رہے ہیں، آج یہ آ کر کہہ رہے ہیں کہ یہ نہیں وہ، یہ تو ہم نے اپنے باپ دادا میں دیکھا ہی نہیں. قرآن کیا ہے ماں سمینا بے حضف آبائن الاولین، یہ قسم کی بات تو ہم نے گزشتہ پورکوں میں بھی ہم نے نہیں سنی، پھر یہ بات کیوں کہہ رہے ہو؟ اللہ کہہ رہا رسول کہہ رہے کب خیر الرازقین ہے. رسول جب خیر الرازقین کہہ رہے ہیں، کہہ رہے ہیں کہ بت پرستی کے علاوہ تمہیں رزق ملے گا، یہ لڑتے رہے نہیں ملے گا. سچ بولیے کہ جب بنی امیہ پاور پر آئے وہ رزق کو کمپیئر کیجئے، وہ جو رسول سے لڑ رہے تھے نہیں ملے گا، اور وہ رزق کو دیکھیے کہ جو ان کو ملا جب وہ خلافت پر آ گئے، گورنری پر آ گئے، کم تھا یا زیادہ؟ جو محل شام میں معاویہ نے بنایا تھا کبھی اس کو یا اس کے باپ کو کبھی میسر تھا مکے میں یا سوچ بھی سکتے تھے؟ اسلام آیا اور اسلام کے قوانین پر اتنی دولت آئی کہ لوگ دولت میں غرق ہو گئے، اور سب سے زیادہ جو فنکار تھے دولت کو مینج کرنے میں وہ جا کر بن گئے خلیفہ. ہم معاویہ کو تخت پر بیٹھا ہوا دیکھتے ہیں خلافت رسول، 20 سال تک یہ اور اس کا باپ لڑتے رہے رسول سے، فتح مکہ کے بعد مجبوراً ایمان لے آئے اور اسی سے فائدہ اٹھاتے ہوئے آج تخت خلافت پر بیٹھ گئے، یہ کہہ کر کہ ہم خلیفہ ہیں. کیا ویلیوز تھے ان کے؟ لیکن آپ پہلے یہ بولیے کیا یہ مادی ترقی ہوئی تھی یا نہیں ہوئی تھی؟ جب وہ جو مانتے نہیں تھے اللہ کو کہ جیسا ماننا، مگر رسول کے ذریعے سے جو چینجز لائے گئے وہ خیر کے ہوئے اقتصادی طور پر، مادی طور پر، یا شر کے ہوئے؟ مادی طور پر کوئی کمی نہیں ہوئی، مادہ تو بڑھ گیا. ہم سمجھتے ہیں ہم پورے دیندار ہو جائیں گے تو ہمارا مال کم ہو جائے گا. کون سی تاریخ پڑھے ہو؟ کہاں کی تاریخ پڑھے ہو؟ قرآن کی کتنی آیتیں ہیں جو کہہ رہے ہیں کہ جو ہے تم اگر اللہ کے راستے پر آ جائے تو تم کو دنیا میں بھی میں عطا کروں گا، آخرت میں بھی عطا کروں گا. ایک نہیں کئی آیتیں. تو نہ سمجھنا کہ اللہ کے قوانین سے جڑ جانے سے تمہیں تنگی آئے گی، بلکہ نہیں جڑنے سے تنگی آئی ہے. من ذا الذی یشفع عنده الا باذنہ، صلوات بھیجے بر محمد. مجھے تو شاید اتنی زحمت نہیں ہوئی اس مفہوم کو پہنچانے کے لیے، سننے والوں پر کافی میں سمجھتا ہوں کہ میں نے ظلم کیا. آپ لوگ ہمت سے سنے ہیں اس کا میں کچھ منٹ شفاعت تشریعی پر، یہ تکوینی تھی، فزیکل ورلڈ. تکوینی سے مراد کون سے فزیکل ورلڈ، یہ شریعت کی بنیاد پر جو ہوتی ہے، جس میں ہم دیکھتے ہیں کہ قرآن کی کئی آیتیں ہیں جہاں پر اللہ کہہ رہا ہے کہ ہم شفاعت کا حق دیتے ہیں ان لوگوں کو کہ جو نیکی اور اچھائی کرتے ہیں، انبیاء، رسول، ائمہ، علماء، شہداء، ان کو کہ جو خالصتاً اللہ کے لیے کام کرتے رہے اور خود اتنی نیکیاں کیے اور دوسروں کو بھی اپنی نیکیوں سے فائدہ پہنچائے، قیامت کے دن اللہ کہہ رہا ہے کہ تمہارے لیے ہم یہ امتیاز رکھیں گے کہ جسے ہم چاہیں تم اس کو
شفاعت کر سکتے ہو، اس کی شفاعت ہو سکتی ہے جس طریقے سے قانون میں دنیا کے لاز میں، فزیکل لاز میں واسطے سے فائدہ ہم تک پہنچتا ہے یا نہیں ہے، یہ راستہ جس طریقے سے گریویٹیشن ہم کو فائدہ پہنچاتا ہے، جس طریقے سے فلوٹیشن کا لا ہمیں فائدہ پہنچاتا ہے، جس طریقے سے ایرو ڈائنمکس کے لاز ہم کو فائدہ پہنچاتے ہیں، بچوں کے لیے ایرو ڈائنمکس کے لاز کے ذریعے سے ہم پلین چڑھاتے ہیں، اگر وہ لاز ہوتے تو پلین نہ اڑتے، فلوٹیشن کے لاز کی بنیاد کے اوپر ہمارے سمندری جہاز چلتے ہیں، وہ نہ ہوتا، اور جنرل جو لا ہے گریویٹیشن کا وہ تو ہر جگہ کام آتا ہے، اگر وہ نہ ہوتا جہاں گریویٹی نہیں ہوتی ہے، کبھی کبھی شاید آپ نے فوٹو میں دیکھا ہو کہ جہاں پر سپیس شٹل میں جو لوگ حرکت کرتے ہیں وہ حرکت کی کیسی نوعیت ہوتی ہے، تو کوئی کام کیا کر سکے، تو لا آف گریویٹیشن عمومی طور پر ہر چیز پر کار فرما ہوتا ہے، تو یہ سب قوانین اپنی جگہ کے اوپر قانونی طور کے اوپر فزیکل طور پہ شریعت میں، یہ لا کو ایکسیپشن کیوں، جب شریعت میں مادی طور کے اوپر جب کوئی چیز اعلیٰ ہے تو دوسرے کو فائدہ پہنچاتی ہے اس کے قانون سے، اب شرعی بنیاد پر کوئی بلند ہو جائے، نبی، رسول، امام، شہید، عالم، تو اس کی یہ گروتھ کیوں سبب خیر دوسروں کے لیے نہ بنے، کیوں ایک تکوینی قانون تشریعی نہ بنے، کوئی ریزن نہیں ہے، اللہ کی رحمت کبھی بھی رکتی نہیں ہے، جہاں پر کوئی ریزن نہ ہو، یہاں ریزن نہیں ہے، شفاعت رحمت خدا کا ایک طریقہ بن گیا، جیسا کہ توبہ طریقہ بن گیا، سلوات بھیجیے محمد والا ہو جائے گا، ظالمین میں
شریک ہو جائے گا اس کے لیے شفاعت نہیں ہے، جو اللہ سے غافل رہے گا اس سے اس کو شفاعت نہیں ہے، جو اللہ کو قبول کرتے ہوئے توبہ کو باقی رکھے گا اس کے لیے شفاعت ہے، اگرچہ اس کے کچھ گناہ کی اس نے توبہ نہیں کی ہے یا ناقص توبہ کی ہو، حتی گناہ نے کبیرہ کی۔ یہ علماء کو بھی دیا گیا، امام جعفر صادق علیہ السلام سے روایت ہے، فرماتے ہیں کہ جب قیامت کے دن حساب کتاب ہوتا رہے گا، ایک عابد اور ایک عالم ساتھ میں آئیں گے، عابد کو کہا جائے گا عبادت گزار کو کہ ٹھیک ہے تم جاؤ جنت میں، تمہارا حساب ہو گیا، وہ چلا جائے گا، عالم کو روک کر کہا جائے گا کہ دیکھو تم رک جانا، تم کو ہم اختیار دے رہے ہیں کہ وہ لوگوں کو جو تم واس کرتے تھے اور تمہارے واس پر وہ کان دھرتے تھے، تم ان کی شفاعت کر سکتے ہو، تم ان کی شفاعت کر سکتے ہو۔ تو علماء کا وہ درجہ ہے، معمولی نہ سمجھنا، ہم جیسے کہ مجھ جیسے ٹوٹ پنجے کو نہ عالم سمجھنا، وہ لوگ جو حقیقتاً جا کر یہ کام کر رہے ہیں اور لوگوں کے دلوں کو روشن کر رہے ہیں، ان کے پاس وہ اختیار اللہ قیامت کے دن دے گا کہ جو ان کی بات سن کر سدھر گئے لیکن پھر بھی ان کے گناہان باقی رہ گئے جس کی وہ توبہ نہیں کریں گے، ان کو روک کر کہا جائے گا کہ تم اپنے لوگوں کی جو ظالمین کا حصہ نہیں بنے ان کی شفاعت کرو، صلوات بھیجے پر محمد والے۔ تو یہ بن گیا پورا تکوینی اور تشریعی شفاعت کا ناقص خلاصہ۔ ایسا دین ملا ہے جو فطرت کا اندر سے ہم کو پسند آنا چاہیے، پسند الگ الگ قسم کی ہوتی ہے، کچھ چیزیں آنکھیں دیکھ کر پسند کرتی ہیں، کچھ چیزیں زبان چکھ کر پسند کرتی ہیں، کچھ چیزیں ناک سن کر پسند کرتی ہیں، یہ سب چیزیں آتی ہیں اور چلی جاتی ہیں، لذتیں کچھ دیر کے لیے باقی رہ جاتی ہیں، لذتیں ختم ہو چکی ہیں امجد، لذتوں کا عذاب باقی ہے۔ یہ لذتیں ٹیمپرری ہیں کیونکہ ان کے آرگنز جو ہیں جو ان کو محسوس کرتے ہیں وہ ایک پوائنٹ تک ہی ان کا مزہ لے سکتے ہیں، یہ داخلی ہے، یہ روح کی ہے، یہ دنیا میں کم مدت کیا کبھی بھی ختم نہیں ہوگی، مر بھی جائیں گے تو اس کی کیفیت، اس کی حلوت، اس کی مٹھاس، اس کی خوبی، اس کی تراوت، اس کی بریلینس، اس کی ریڈینس، یہ سب باقی رہیں گے۔ تو بولیے ذخیرہ کیا کرنا چاہیے، زبان کا، آنکھ کا، اور آگے نہیں بولتا، یا روح کا؟ اللہ کہتا ہے ان چیزوں سے میں روکتا نہیں ہوں، حدود پہچان، میں کب تمہارے لیے کوئی چیز اچھی روکتا ہوں، حدود پہچان لو۔ اچھی خوشبو رسول کو پسند آتی تھی، یہی تاکہ لوگ نہ سمجھیں کہ اچھی خوشبو پسند آنے کا مطلب یہ نہیں ہے کہ رات رات بھر کی عبادت کریں، اچھی خوشبو پسند کرو لیکن عبادتوں کو نہ بھولو، اللہ کی بندگی کو نہ بھولو۔ دنیا کی لذتوں میں سے دو چیزیں رسول نے کہی ہیں کہ مجھے پسند ہے، ایک عورت اور ایک خوشبو، عیب نہیں ہے، حدود مہم ہے۔ اچھی غذا سے اللہ نہیں روکتا، وہ طیبات من الرزق، قرآن کی آیت ہے، میں نے ارشاد کیا، پڑھا، ارشاد ہوا ہے قرآن میں، من حرم زینت اللہ التی اخرج العباد، زیور نہیں روکتا، حلال طریقے سے لوگ نہیں روکتا، وہ طیبات من الرزق نہیں روکتا، پاک رزق نہیں، کھاؤ، لیکن حدود کا خیال رکھو، حدود کا خیال رکھو گے نا تو پھر وہ اندرونی کیفیت کو دوں گا، ظاہری چیز کو باطنی پر ترجیح نہ دو، باطنی کو ظاہری پر ترجیح دو، باطنی مل جائے گا ظاہری بھی باقی رہ جائے گی، ظاہری کو ترجیح دو گے باطنی ختم ہو جائے گا۔ اب بولیے عقل کیا کرے، اب بولیے عقل کیا کرے، شریعت جو چھوٹ دیتی ہے اور آسان ہے، رسول کو ایک شریعت دی گئی ہے جو سہلا ہے اور سمہا ہے، سہلا یعنی آسان، سہل ہے، سمہا یعنی جس پہ کافی چیزوں کا پرمیشن ہے، بہت ہی کم چیزوں کو حرام کیا گیا ہے، بنی اسرائیل پر کئی چیزوں کو ان کے اللہ کی
مخالفت کرنے کے نتیجے میں حرام کیا گیا ہے, سزا کے طور پر. ہم کو سزا والی حرمت نہیں ہے. کیوں؟ کہ رحمت للعالمین کی قوم ہے. ٹھیک ہے, تو ہم کو چھوٹ دی گئی ہے. اب یہ چھوٹ دی والی شریعت ہے, اس کو ہم استعمال کریں. قانون الہی میں تکوینی طور پر جا کر غور کریں, خلقت اور خلقت سماوات اور عرش پر غور کریں, اور اپنی ایک دنیا نہیں پیدا کریں. اپنی دنیا آپ پیدا کر اگر زندوں میں ہیں, اپنی دنیا آپ پیدا کر اگر زندوں میں ہیں, سر انسان ہیں, ضمیر کنف کہاں ہیں؟ زندگی انسان کا سیکرٹ یہ ہے کہ کوشش کے ذریعے سے ہی ملتا ہے. یہ کوشش کرنے والے تاریخ میں الگ الگ ملے, لیکن ایک کوشش کرنے والا جس کو باطنی مزہ بہت تھا اللہ کی قربت کا, جس نے وہ دور رسول بھی دیکھا, رسول کی پشت پر سوار بھی ہوا, رسول کی رحلت دیکھی, علی کو گردن میں رسی ڈال کے کھینچتے ہوئے لے جاتے ہوئے بھی دیکھا, ماں پر ظلم ہوتا دیکھا, بھائی کے زہر پینے کو دیکھا, یہ سب دیکھا, لیکن جس کی باطنی آنکھ اتنی کھلی ہوئی تھی کہ اللہ کا راستہ اس طریقے سے واضح تھا کہ جب اس کو یہ اطلاع ملی کہ اب اس کو بیعت کرنا پڑے گا, تو بیعت سے انکار کر کر مدینے سے مکہ, اور اب دیکھتے ہیں مکے سے کوفے کی طرف روانہ ہوتے ہوئے حسین کربلا تک تو پہنچ گئے. کربلا تک تو پہنچ گئے, دو محرم تھی کہ کربلا پہنچے. حر کا لشکر تھا, انہوں نے جس طریقے سے کہا گیا تھا محاصرہ کر لیا. آج چوتھی ہے, چوتھی کو عموماً اون و محمد کے مصائب پڑھے جاتے ہیں. عبداللہ ابن جعفر کے بیٹے, جناب زینب کے بیٹے, عبداللہ ابن جعفر مدینے میں تھے جب ان کو یہ اطلاع ملی کہ حسین مکہ چھوڑنا چاہ رہے ہیں. خط لکھا, یا امام آپ مدینے واپس آ جائیں, کوفہ نہ جائیں, کوفے کے لوگوں پر اعتماد نہیں کیا جا سکتا, میں والی مدینہ سے آپ کے لیے امان نامہ لے لیتا ہوں. امام توجہ نہیں کرتے ہیں, حرکت کر پڑتے ہیں سوئے کوفہ. جب معلوم پڑتا ہے عبداللہ کو کہ حرکت کر چکے ہیں, راستے میں ملاقات کرتے ہیں امام سے. جب امام مکہ چھوڑ کر کوفے کی طرف جا رہے تھے, تو آپ مدینے سے آ کر وہاں پر ملاقات کرتے ہیں, کہتے ہیں کہ میں نے امان نامہ لا لیا, میں امان نامہ لا لیا ہوں, مدینے کا والی آپ کو امان دینے پر راضی ہو گیا ہے. امام کہتے ہیں عبداللہ میں نے نانا کو خواب میں دیکھا ہے, کہہ رہے ہیں کہ سفر کو آگے بڑھاؤ. اس بات کے بعد عبداللہ کے پاس اب کوئی حجت نہیں رہتی. کہتے ہیں کہ یا امام, میرے یہ دو بیٹے ہیں اون و محمد, یہ آپ کے ساتھ رہیں گے میرے نمائندے بن کر. امام کو ضرورت تھی کہ مدینے میں ان کے لیے کوئی ایسا شخص جو قابل اعتماد ہو موجود رہے, تاکہ مدینے کے حالات سے آشنا ہوتے رہیں. عبداللہ واپس جاتے ہیں, کارواں آگے بڑھتا جاتا ہے کربلا, اور وہ بھی دن آیا جب عاشورہ آ گیا اور اصحاب کی قربانیاں شروع ہو گئیں. ہم دیکھتے ہر جاتے ہیں, زہیر جاتے ہیں, مسلم جاتے ہیں, حبیب جاتے ہیں, جون جاتے ہیں, ایک کے بعد ایک, کیونکہ اصحاب نے کہہ دیا تھا جب تک ہم زندہ رہیں گے ہاشمین میں سے کسی کو جانے نہیں دیں گے. اب وہ مرحلہ آتا ہے کہ جہاں پر سوائے ہاشمین کے کوئی بھی باقی نہیں رہتا. سب سے پہلے اجازت جو ملتی ہے قدیم تاریخوں کی بنیاد پر, وہ اجازت ملتی ہے علی اکبر کو کہ
کے جاؤ اور تم جنگ کرنا. اکبر جاتے ہیں، ان کی شہادت بعد میں پڑھی جائے گی، لیکن اس کے بعد جو اجازت ملتی ہے زینب کے دو لالوں محمد کو بھیجا جاتا ہے. حسین کا دل دیکھیے، اپنے سامنے کے بچوں کو شہادت کی اجازت دینا، بھانجوں کو، بھتیجوں کو، بچوں کو، بھائیوں کو، امام پر کیا نہیں گزرتی. لیکن وہ اللہ کا نور جس طریقے سے امام حسین کو اپنی طرف کھینچ رہا تھا، یہ سب چیزیں اللہ کے لیے امام کہتے ہیں کہ مجھ پر آسان ہو گئی. بچے گئے، پہلے آن آن نے 3 سواروں کو اور 18 پیادوں کو واسطے نے جہنم کیا اور جام شہادت نوش کیا. محمد نے 10 کو واسطے جہنم کیا اور پھر شہید ہوئے. یہ کیفیت تو ایک جگہ کی یہاں نظر آتی ہے، یہ اطلاع عبداللہ کو ملتی ہے مدینے میں. جب اطلاع ملتی ہے تو ساتھ ان کا غلام ہوتا ہے، کہتا ہے دیکھو اگر ہمارے یہاں ہوتے اور نہ جاتے ہوتے تو شہید نہ ہوتے. امام کے ساتھ جانے سے ہمارے 2 بچے ہاتھ سے چلے گئے. عبداللہ کو غصہ آتا ہے، تیش آتا ہے، اپنا جوتا اٹھاتے ہیں، اس کی طرف پھینکتے ہیں، کہتے ہیں انہوں نے مجھے سرخ رو کر دیا، انہوں نے مجھے سرخ رو کر دیا. لیکن یہاں تو مدینہ ہے، وہاں پر ہم دیکھتے ہیں کہ جناب زینب، ابھی علی اکبر کا لاشا آیا تھا، یہ 2 بچوں کی لاشیں بھی آ جاتی ہے. ایسا صبر کرتی ہے فاطمہ کی بیٹی، علی کی بیٹی، کہ ہمارے لیے آج وہ عزم اور ہمت ہمارا سہارا بن جاتے ہیں. زینب وہ ہمت دکھلاتی ہے کہ اس ہمت کے سہارے ہمارا دین اگر آگے بڑھ جائے تو تا قیامت ہمارے دین پر آنچ نہیں آئے گی. وَسَيَعْلَمُ الَّذِينَ ظَلَمُوا أَيَّ مُنْقَلَبٍ يَنْقَلِبُونَ.